जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हुकूमत की जानिब से अनाउंस किया गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगवाने के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजा जाएगा। हुकूमत का ये जो फैसला है, हुकूमत का ये जो ऐलान है, ये शो करता है कि इस वक्त चीजें हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है। जिस तरह हुकूमत की ख्वाहिश है कि चीजें चलें, जिस तरह हुकूमत अपना बयानिया आगे लेके चलना चाहती है, अपनी सियासत लेके आगे चलना चाहती है, वैसा मुमकिन नहीं हो पा रहा और सिस्टम जो है वो बहुत ज्यादा डेस्परेट हो गया है और इस वजह से इतना डेस्परेट कदम उठाया गया है। अब ये ऐसा मसला है कि जिसके हवाले से जमात के अंदर से भी, यानी नून लीग के अंदर से भी मुखालफत हो रही है, सियासी इत्तेहादी भी मुखालफत कर रहे हैं। एएनपी ने मुखालफत की है, पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमाओं का मैं देख रहा था, उन्होंने मुखालफत की है। यहां तक कि नून लीग की अपनी जो लीडरशिप है उसके अंदर से खुर्रम दस्तगीर साहब ने भी ये कहा है कि ऑल्दो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक अच्छी जमात नहीं है, फैशिस्ट जमात है, उनके बहुत सारे मसाइल हैं, उनके खिलाफ मुकदमात चलने चाहिए, लेकिन मैं जमात के ऊपर पाबंदी लगाने के हक में नहीं हूं। इसके साथ साथ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ जो पाकिस्तान है उसने भी इसकी मुखालफत की है। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि हुकूमत का ये जो बयानिया है कि जनाब इस जमात के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए, वो कोई ज्यादा लोग खरीद नहीं रहे, ज्यादा लोग उसको बाय नहीं कर रहे। अब जो अता तारर साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने कहा कि जी साइफर वाला मामला है, 9 मई वाला मामला है, इस जमात के ऊपर पाबंदी लगनी चाहिए। मसला यह है कि साइफर वाले मामले को तो मोअज़्ज़िज़ अदालत ने कूड़ेदान में डाल दिया, उड़ा के रख दिया। साइफर के मुकदमे से तो खान साहब बरी हो चुके हैं। इसी तरह जो 9 मई के मुकदमात हैं, किसी भी मुकदमे में क्या खान साहब को अभी तक सजा हुई है? क्या जमात के किसी भी बंदे को अभी तक सजा हुई है जो उनकी सीनियर लीडरशिप है, कि जिसमें साबित हो गया हो कि इन्होंने कोई कॉन्स्पिरेसी की थी, जमात की सीनियर लीडरशिप इसके अंदर शामिल थी? तो ये सारे मामला जब अदालत से चलेंगे, सुप्रीम कोर्ट तक जाएंगे, उसके बाद आप कह सकते हैं कि हाँ जी बतौर सबूत हम ये पेश कर सकते हैं क्योंकि इस जमात ने ये किया, क्योंकि अदालतों से साबित हो गया। अभी तक तो ऐसा कुछ भी साबित नहीं हुआ। अभी तक तो ये सारे मुकदमात जो हैं वो चल रहे हैं, या किसी जगह से लोगों को रिहाई मिल गई है, कहीं पे मुकदमात उड़ा दिए गए हैं, जिस तरह सनम जावेद हो जाए, दीगर बहुत सारे लोग हो जाएं जिनके ऊपर मुख्तलिफ मुकदमात जो बनाए गए, उन मुकदमात को खारिज भी किया गया। आज अदालत में वैसे सनम जावेद साहिबा को भी पेश किया गया, उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश किया गया। मियां गुल हसन जो जज साहब हैं, जस्टिस साहब, उनकी अदालत में उन्हें पेश किया गया और उन्होंने उनको घर जाने की इजाजत दे दी और कहा कि इनको गिरफ्तार न किया जाए जुमेरात तक, और साथ साथ सनम जावेद साहिबा पे भी पाबंदी लगाई कि आपने किसी से कोई बात नहीं करनी, मीडिया से कोई बात नहीं करनी, और ये मामले को जनाब अब गालिबन दोबारा जो है जुमेरात को देखा जाएगा। और उन्होंने हदायत की इंतजामिया को कि सनम जावेद साहिबा के हवाले से जो भी रिकॉर्ड है 1 साल के दौरान वो रिकॉर्ड भी पेश किया जाए और उनको गिरफ्तार भी ना किया जाए, उनको घर जाने की इजाजत दी जाए। अब ये जो भी रिकॉर्ड होगा वो सामने आएगा, पता चलेगा कि कितनी बार वो गिरफ्तार हुई, कितनी बार उनके खिलाफ मुकदमात खत्म हुए, कितनी बार मुकदमात दोबारा दर्ज हुए। अब कहा जा रहा है कि गालिबन बलोचिस्तान में भी कोई मुकदमा उनके हवाले से सामने आ गया है, लेकिन उनको अदालत ने ले जाने नहीं दिया और अदालत ने उनको घर भेज दिया। जिस तरह मैं अर्ज कर रहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे जो पाबंदी लगाने की मामला है, पाबंदी लगाने का, उसमें हुकूमत की जानिब से बयान तो सामने आ गया, लेकिन लगता ऐसे है कि शायद हुकूमत के इत्तेहादी भी या हुकूमत के अपने हुक्मरां जो जमात है नून लीग, उनके अपने कुछ लीडरान भी उनका साथ ना दें। दूसरी जानिब ये कहा जा रहा है कि बाकायदा प्लानिंग के तहत ये सोचा जा रहा है, और उस मौके के ऊपर जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक फैसला आया और उस फैसले में कहा गया कि मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएं, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो फैसला पढ़ा उस फैसले में उन्होंने पढ़ के सुनाया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वॉज ए पॉलिटिकल पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इज ए पॉलिटिकल पार्टी, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात थी, एक सियासी जमात है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इस जमात के साथ ज्यादती हुई 8 फरवरी को इलेक्शंस के दौरान, लिहाजा हमने इस ज्यादती का अजाला करना है। अब हुकूमत की आप अक्लमंदी का अंदाजा लगाएं, हुकूमत की दानिशवरी का अंदाजा लगाएं। हुकूमत कह रही है कि हम उसी सुप्रीम कोर्ट को वापस रेफरेंस भेजेंगे कि जिस जमात के साथ होने वाली ज्यादती का आपने कुछ दिन पहले अजाला किया, उस जमात के ऊपर पाबंदी लगा दी जाए। उमर अयूब साहब ने यह कहा है कि मरी में 3 दिन से खिचड़ी पक रही थी। ये जो सारी प्लानिंग है
یہ مری میں ہو رہی تھی. آج پریس کانفرنس ہوئی, جس وقت میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت غالباً وہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے اور آلموسٹ ختم ہونے والی ہے. اس میں یہ ساری چیزوں کا ذکر آیا, کہا گیا کہ جناب یہ باقاعدہ ایک پلاننگ کے تحت یہ لوگ ہم پہ پابندی لگانے کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ سیاسی طور پہ یہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے. معیشت کی جو حالت ہے, جس نہج پہ انہوں نے معیشت کو پہنچا دیا ہے, وہ بھی ہمارے سامنے ہے. تو اس وجہ سے جناب یہ ہمارے اوپر پابندی لگانے کی بات کر رہے ہیں. ہم ملک میں جمہوریت چاہتے ہیں, سویلین مارشاء اللہ نہیں. عمر ایوب صاحب نے یہ بھی بات کی اور بھی ان کے لیڈران بیرسٹر گور صاحب نے بھی وہاں پہ بات چیت کی. پر اینی وے آپ اس چیز سے اندازہ لگائیں کہ آپ حکومت کی خواہش ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی لگا دے. ایسا ہوتا ہوا مجھے نظر نہیں آ رہا, لیکن اپنی حالیہ تاریخ میں ہم نے اس سے زیادہ ڈیسپریٹ سیاسی فیصلہ نہیں دیکھا. ماضی میں بھی اس طرح کی حرکتیں کی گئیں, کیا وہ کبھی کامیاب ہوئی؟ حرکتیں کبھی بھی کامیاب نہیں ہوئی. بھٹو صاحب نے پابندی لگائی تھی نیشنل عوامی پارٹی پہ, نیب پہ, اور بعد میں وہ نیشنل عوامی پارٹی عوامی نیشنل پارٹی بن گئی. اسی طرح دیگر کے بھی جو مختلف جماعتوں کے اوپر پابندی وغیرہ لگتی رہتی ہے, کبھی بھی اس کا کوئی سیاسی حل نہیں نکلتا. یہ نہیں ہوتا کہ اس کی سیاست ختم ہو جائے گی, لیکن ہر کوئی حیرت کا اظہار کر رہا ہے کہ کیسے نون لیگ جو ہے وہ اس طرح کا ایون اناؤنس بھی وہ کیسے کر سکتے ہیں کہ جناب یہ مسئلہ اور وہ مسئلہ, ان کے اوپر پابندی لگانا بہت ضروری ہے کیونکہ انہوں نے یہ قانون توڑا اور وہ قانون توڑا ہے. لیکن کہیں پہ بھی کوئی چیز ابھی تک تو ثابت نہیں ہوئی. عمران خان صاحب کے اوپر بھی جو 9 مئی کے حوالے سے مقدمات ہیں, آج انہوں نے ویڈیو لنک کے ذریعے انسداد دہشت گردی کی جو عدالت ہے اس میں جناب وہ پیش ہوئے. عدالت میں 12 مقدمات میں عمران خان کی جو حاضری ہے وہ واٹس ایپ کے ذریعے لگائی گئی. یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے وہاں پہ کچھ باتیں بھی کی ہیں. تفتیشی افسران نے مختلف 12 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کا جسمانی ریمانڈ لینے کے لیے استدعا کی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو 9 مئی کے 12 مقدمات کی درخواستیں ہیں وہ لے کے جناب وہ پولیس اور جو پروسیکیوشن ہے وہ عدالت میں پیش ہوئی تھی. عدالت کے جج جو ہے خالد ارشد, انہوں نے اس کی سماعت کی. اچھا, عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھ پر بے بنیاد الزامات ہیں, میں 9 مئی کو تو وہاں موجود ہی نہیں تھا, اور انہوں نے یہ بھی کہا مجھے کہتے ہیں کہ معافی مانگو. عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے کہتے ہیں کہ معافی مانگو, میں کہتا ہوں کہ آپ نے کروایا, آپ معافی مانگیں. یہ عمران خان صاحب نے کہا وزیر آباد میں مجھ پر حملہ ہوا, گولیاں مجھے لگیں, میں نے درخواست دی کہ پرچہ ہو, لیکن انہوں نے میری درخواست پر عمل درآمد نہیں کیا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیجز غائب کر دی گئیں. عمران خان صاحب نے یہ بھی بتایا. اب 9 مئی کا جو آغاز ہوا تھا وہ خان صاحب کی گرفتاری کے ساتھ ہوا تھا, جو ان کی غیر قانونی گرفتاری کی رینجرز نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے, وہ سب اب تاریخ کا حصہ ہے. غیر قانونی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ معزز عدالت یعنی سپریم کورٹ کا حکم ہے, یہ فیصلہ ہے کہ وہ گرفتاری غیر قانونی تھی. عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کروائی جائے. سپریم کورٹ میں نے درخواست دی ہوئی ہے کہ سپریم کورٹ اس کے اوپر جوڈیشل انکوائری کروائے. انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس پاکستان کو یاد دہانی کروائی کہ ہماری درخواست پر سماعت کرے. وہ یہ جج صاحب کے سامنے انہوں نے اپنے دلائل پیش کیے, اور خان صاحب نے کہا کہ جناب یہ تو جنہوں نے کروایا وہ اس کے اوپر معافی مانگے. اب کیا ان سارے مقدمات میں عمران خان صاحب گلٹی ثابت ہو گئے ہیں؟ تو حکومت کی جانب سے اب اچانک اس طرح کا مطالبہ یا اس طرح کی چیز کا سامنے آنا شو کرتا ہے کہ چیزیں حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہیں. اور دوسری چیز جو بڑی چیز ہے کہ جو عدالت کا فیصلہ آیا ہے, سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, اس کے اوپر حکومتی شخصیات تنقید بھی کر رہی ہیں. کچھ بڑی نامناسب قسم کی تنقید بھی کی گئی. جج صاحبان کے جو اہل خانہ ہیں ان کی جانب اشارے کیے گئے, جو باتیں کی گئیں وہ مناسب نہیں تھی. یہ شو کرتا ہے کہ بنیادی طور پہ حکومت عدلیہ کے فیصلے کو فرسٹریٹ کرنا چاہتی ہے. مختلف معاملات میں جس طرح ہم نے دیکھا کہ عدالتوں سے کوئی رہائی ہوتی ہے اور ایک ایسا انتظامی آرڈر آ جاتا ہے کہ عدلیہ کے فیصلوں کو فرسٹریٹ کر دیا جاتا ہے. ایون کہ جسٹس مندوخیل صاحب نے ایک مقدمے کی سماعت کے دوران یہ ریمارکس بھی دیے کہ ہم لوگوں نے لوگوں کو ضمانت دی سپریم کورٹ آف پاکستان نے, اور وہاں پہ ڈی سی نے ایم پی او کے تحت جناب ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا. تو عدلیہ کے آرڈرز کو فرسٹریٹ کرنے کی حالیہ دنوں میں ایک طویل فہرست ہے. تو یہ بھی اسی کی ایک کڑی لگتی ہے کہ لگتا یہ ہے کہ عدلیہ کے فیصلے کو فرسٹریٹ کرنے کی کوشش ہے, اور حکومت کی یہ خواہش ہے کہ جناب یہ مخصوص نشستیں ان کو نہ ملیں. اور نون لیگ نے جو فیصلہ آیا تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے, اس کے خلاف ریویو پٹیشن بھی دائر کر دی ہے. اب ووٹ عمران خان کو پڑا تھا, ریویو پٹیشن نون لیگ نے دائر کی ہے, سیٹیں ان لوگوں کو چاہیے. پر اینی وے یہ بڑی امپورٹنٹ پیش رفت ہے. حکومت پابندی کا مطالبہ کر رہی ہے. کیا پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگے گی؟
میرا نہیں خیال کہ یہ اتنا آسان ہوگا. آئی ڈونٹ نو حکومت نے کون سی قانونی مشاورت کی ہے, کس سے مشاورت کی ہے, لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ اس مقدمے میں پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو ہے پابندی لگ سکتی ہے. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.